صلی علی محمد وعلى آل محمد وبارک وسلم. سارے حضرات ادب و احترام نال اونچی آواز نال ایک دفعہ پڑھو تو اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد وبارک وسلم. قابل سب احترام ذکر سادات کرام علماء کرام صلاح خانان اللہ حضرات حفاظ کرام اور بزرگوں دوستو، سب سے پہلے بے حد تعریف اللہ سونے بے مثل بے مثال ہے جدی شان جلال اور جدا محبوب آمنا دی بے حد تعریف تو بعد بے حد درود بے حد سلام حسنین دے نانے تے زہرا دے بابے تے کعبے دے کعبے تے اچا پڑھو صلی اللہ علیہ وآلہ مبارک وسلم. حمد و صلاۃ و سلام تو بعد دعا کریم مولا دی عظیم الشان محفل سالانہ محفل نعت بانی محفل جناب حافظ محمد نظر صاحب نے بڑے جوش خروش نال بڑے ذوق شوق نال جنہ حضرات نے انہاں نال معاملت کیتی اللہ انہاں دے رزق کاروبار برکت عطا فرماوے. اللہ کریم حافظ صاحب نے علم عمل سوز گزار نعت علی سونی آواز اللہ برکت عطا فرماوے. میں کوئی لمبا چوڑا آواز نہیں کرنا، نہ خطاب کا ٹائم ہے. اسٹیج کے بڑے حسین چہرے موجود ہیں جڑے حضور دی آل نال پیار کرے دو نا اوہے اوتے جی. میں جملہ جڑا پیش کیتے بڑا اچا پیش کیتے میں دے دا کہ کیڑے کیڑے یقیناً جڑے آئے بیٹھو ایویں تا کہنے میں آئے کہ سجے دا آئے نے جڑے حضور دے سر تے آئے بیٹھو اوہے دا اوتے جی. تو میں ہوں مزید بھی تو کو پریشان نہیں کرنا. اسٹیج کے اوپر دو سیدزادے موجود ہیں، ایک بخاری سید ہیں تے ایک گیلانی سید ہیں. رنگ وہ موجود ہیں تے انہاں شہزادیاں تو پہلے میرے قبلہ مرشد کریم دے جانشین حضور قبلہ پیر طریقت شریعت سیدی و مرشدی پیر سید جعفر علی شاہ صاحب دامت برکات العالیہ تشریف فرما تھے. ڈھیر سارے میں مہمانان گرامی دی بھی زیارت کردہ کراں کہ جڑے کافی دیر تو بیٹھے تھکے نہیں بیٹھے، حضور دے عشق پکے بیٹھے. کافی دیر تو یہ بھی تساں تذکرہ سنتے بیٹھو، اج یکم محرم دا نہیں گزرے، دو محرم دی رات ہے. مہینے کو اور یہ جڑا گزرے ایک دو نسبت حاصل ہیں، ایک تا ذکر حسین دا مہینہ تو یہ جڑا یکم محرم دا دی ہے نا، یہ حضرت عمر سنگھ دا یوم شہادت. تو پتہ ہے نہ میں خطبہ پڑھوں تے نہ میں کوئی تمہید مدین، اتنا دسن چاہنا کہ اہل سنت و جماعت ایڈی خوش نصیب جماعت ہے جیڑی ہستی کی تعریف تھی وہ سنی ٹردا رہتا ہوں. اے نہیں کہ محفل نعت سنی دی محفل حضرت عمر دی تعریف تھی وے کہ سنی مونجا تھی وے، اور جڑا مونجا تھی وے وہ سنی کہنے ول قبلہ محفل نعت ذکر حسین بیان تھی وے شان حسین بیان تھی وے تے ول بندہ مونجا تھی وے وہ سنی نہیں. سنی ہوئے میں جملہ پری جھولی دے اندر پیش پہ کرنا، سنی ہوئے جڑا نبی دے در والے کوئی منے دے تے نبی دے گھر والے کوئی منے دے. میں نہ کدوں زبردستی داد گننی ہے،
ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਚਾਉਣੇ ਤੇ ਹੁਣ ਗੋਰੇ ਛੋੜੇ ਬਾਵੇਂ ਗੋਰੇ ਪਕੜੋ ਤੇ ਬਾਵੇਂ ਛੋੜੋ ਸਿਰਫ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾ ਪਕੜਾਏ ਜ਼ਬਾਨ ਖੁਦ ਲੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਪੀਰ ਸੀ ਠੀਕ ਗੁਜ਼ਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਅਲਾਮਾ ਪੀਰ ਸੀਦ ਜ਼ਾਹਿਦ ਹੁਸੈਨ ਜਿਲਾਨੀ ਸੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਸੱਤ ਲੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋ ਆਖਣਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਜੋ ਧਾਲ ਘੱਟ ਸੱਤ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਧਾਲ ਹੁਣ ਕੋਈ ਕੀ ਬੰਦੇ ਅਸਲ ਮਹਿਫਲ ਚ ਕਿਸੇ ਚਸ ਦਾਜੀ ਕਈ ਕਈ ਅਸਲ ਚਸ ਨਹੀਂ ਹੈ حضرت عمر امام حسین ذکر بھی یہی کرنے کہ تو پتہ لگ سکے کہ سنی شان عمر کی میں پڑھ دیں تو سنی شان حسین کی میں پڑھ دیں ایک حدیث پڑھتا اتنا علامت دی دے رہی کہ سورج دا نور ختم تھا سورج بے نور تھا یا دین ہے یا رات تھی لوگ حاضر خدمت میں حضور خیر تہے تو کیا مقیم کے لیے سارے دا نظام تھپ سی گئے فرمائے نے ہر کی حق کے کھاتے رکھی کھڑے اے نہیں لیتا کہ تھی محمد غلام عمر بیٹھا میں اگلی رات میں فکر کیا جشن فرید کم از کم 10,000 کا مطلب تو میں انہوں نے دسایا میں کہ جنہ جشن میں نہیں بیٹھو پتا ہے کہ نہ پتر ہے میں کہ بھاویں کوٹ بٹھن دا خواجہ فرید ہوئے تو بھاویں پاک پتن دا بابا فرید ہوئے یہ دوہ حضرت عمر کی اولاد ہوئے پیر فرید کا ذکر تھی تے حضرت عمر دی تعریف نہ دی برڑی ہے یوں عمر سنگھ کو حضور مہربانی فرماؤ زمین تیل پی لی ہے میں کوئی تیل تا گھن دوں آپ نے یہ نہیں فرمایا کوئی بندہ خسے آتا گھن دے وہاں اور زمین تیل پی لی تو عمر کی میں گھن دے نہ نہ عمر سے فرمایا زمین دی کیا مجال خلافت عمر دی ہوئے اگر عمر انصاف ہوں جا تیل کا چشمہ نکلے بند دیکھو اج تک عرب تلو تیل نکلے سبحان اللہ علیہ دے لیوے حالانکہ کوئی زمین ہے یہی زمین ہے اتھا پانی نکل دے اتھا تیل نکل دے اتھا تیل سستا ہے اتھا پانی سستا وہ جے پانی مانگا ہے جے تیل مانگا ہوں تو ہے جدوں کا چار کر جائے گی اچھا تو بولو سبحان اللہ اچھا ایک گال دساؤ یہ دا حکومت حضور دے غلام کی ہے اتنی طاقت تعالیٰ نے حضرت عمر چڑھ کی ہے جے دے سچے اللہ عمر کو طاقت دے دیو نبی نشان دار ہے
گورنر تو روکا بھیجے نا کہ عمر سے مشن دریائے نیل ہے ہر سال ایک تمہاری لڑکی کو ذبح کرے بل دریا دے تالے چ رکھے تو پیچھے دریا چل دے عمر سے فرمایا دریا دی کیا ضرورت ہے روکا لے کے بھیجے نے محکمہ انہار دے افسر ہونا دریا دے کیا لکھے نے عمر سے دریا دے اگر اللہ دی مرضی نہ لوان دی تو ہے ورنہ تیرے پانی دی لوڑ کہنی دے اندھی رحمت کوئی تھوڑ کہنی قاسم کو فرمایا رات دوائیں تے دریا دے تلے چ رکھ دی لوگ کہتے نبی کیا کر سکتے میں کہ نبی تا سارا نبی ہے رسول تا سارا رسول ہے غلط عقیدہ کی بچ اے نا چھوڑ نبی کیا کر سکتے رب کعبہ دی قسم اے تا نبی دا نہ کرے جے دا حکم دریا دے بنے دے تے زمین بنے دے کے سورج بنے دے کے اگر حضرت عمر زمین تے اشارہ کرے زمین تیل کڈھے اشارہ کرے سورج دلو ضبط کرے آقا بھی تے اشارے نال لتے سے تو بلا ہی سکدن علی کو اثر ادا پڑھوائے سبحان اللہ اختلاف ہوئے قرآن فرمے دے روح ما بینہم قرآن فرمے دے وانا زانا ما فی صدور من غل اللہ فرمے دے اسائنہ دے دل ہے جو کھوڑ کر دے قرآن فرمے دے روح ما بینہم آپ اس رحیم کریم ہے جناب عمر پاک دے مال غنیمت بڑا مر بے جنگ لوگ سچے دے رہے گئے جو عمر پہل کے تھو کریں دے اپنے پتر کنوں یا علی دے پتر کنوں عمر سے پہل امام حسن تھے ایک ہزار درہم امام حسن تھے ہزار درہم امام حسن تھے بلا پتر کو دیتا ہی بعد جنہیں دیتا ہی پانچ سو ہیں عبداللہ بن عمر بول پہ ابا حضور خلیفہ وقت پتر میں ہوا حضرت عمر دا جانشین میں ہوا امیر المومنین دا بیٹا میں ہوا بل پہل حسنین تو تھی انہوں کو ہزار ہزار سب کو پانچ پانچ سو حضرت عمر سے جڑا جواب ہوتے نا جواب سنو عمر سے فرمایا عبداللہ تو عمر دا پتری اولی دے پتری آپ نے فرمایا پہلے تو ہنے دی اپنے علی کا ربا گورا ہنے دی اممہ علی کا اممہ گورا بل ہنے دی نانے علی کا نانا گورا انہیں دا اپا ہی بے مثال ہے انہیں دی اممہ ہی بے مثال ہے انہیں دا دوانہ ہی بے مثال ہے انہیں دا سارا گھرا رہا ہے جنہیں بلے عمر سے اتنا فرمائے بھلے میں تمہیں دی اندر حسنین کریمین پہنچن جنہیں گھر پہنچن مولا علی سے تو سارا حال دیتے لے ابا حضور آج بھلے مجمع چاچے عمر سے دی بڑی عزت کی تھی سب ہزار ہزار پتر کو پانچ اور پہلی سارے کنو مولا علی سے یہ نہیں فرمایا یہ نہ ہوندہ رہا دے مولا علی سے جڑا کو فرمایا نہ ہو سماعت کرو مولا علی سے فرمایا حسنین تو صحیح بجے عمر دی تعریف کرو اگر عمر سارے گھر دی تعریف کریں دے اور سارا ہی حق بڑھ دے عمر دی تعریف کرو اور میں جملہ ہی چاہتا تھا بے جانا ہو سے اگر شان علی سمجھنی ہوئے تو دماغ عمر نہ ہوئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ خلافہ نعرہ حیدری اتنا بھاگ پی مرنا علی دی شان سمجھ لیا صدیق منہ علی دی شان سمجھ لیا بل سماعت کرو سنے ہو رہے خوش بختے ہوئے جن دی شان جی میں خدا رسول دیتی ہوں میں منہ دے ہوئے نہیں میں تو پورے چہرے روشن گئے نہیں میں تو اکثر ادھر ہوں جو مولی کھڑا ہو جائے جو جاٹ کھڑا ہو جائے بالی سویرے جاٹ بھامے ان ہنگار ہو سے سویرے مو جو دھوکڑے ہو جمک نہ کھڑا ہو جائے وجہ کیا ہے عقیدہ چہرہ چمکے عقیدہ رب عقیدہ بھاپ ہوئے ہر عمل رب چیمے دے
عقیدہ ٹھیک ہوئے بندہ بندہ بھائے گنہگار ہوئے نبی دے در دا غدار نہ ہوئے رب کعبہ دی قسم قیامت والے دہاڑے گنہگار دی بخشش کی سے انہاں پاکاں دے در دی غدار دی بخشش کر سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک بھائی تو صحیح تعریف کر سبحان اللہ ابا حضور کیا تعریف کروں مولا علی شی فرمایا بنو اکھو ابا علی بشاد انہاں نے نبی فرمایا عمر و سراج و اہل الجنہ میں جملے بل پڑھتا ہوں میں جی روایت پڑھتا پہ ادھر راوی علی ہے ایک گال پہ بھی عرض کی تھی میں نے شام اہل بیت جتنا حدیث ہیں راوی صاحب ہے وہ بندہ راوی کو نہ منے تھے شام کو نہ منے تھے پہلے تو انہوں نے زبان منے نہیں بولے بولے تھے نہیں قبر جانے مولا علی دی تحریر عمر سینہ زمانہ عمر سینہ دور خلافت مولا علی سی خواب دور عمر سینہ خواب مولا علی سی مولا علی سی کا خواب ہوگی تو خواب ہو خواب کیا لکھے نبی سی نے پیچھو مولا علی سی فرمایا میں نیند رہی نماز پڑھا یہ خواب علی کے خواب میں نبی آ سے مولا علی سی فرمایا حضور نے پیچھو نماز پڑھا پڑھنا توجہ پوری حضور نماز پڑھائی ہے سلام پھیرے نے مسجد نبوی دے محراب نہ ٹیک لا دو یہ بیگ صاحب اب بول دے رہا چھا بڑے کچاری رسول دے سچ گئی مولا علی شیخ فرمان میں خواب ایک کچاری بیٹھا تھوڑی دیر تو بعد ایک بچی ہے یہ کھجوراں دا ٹوکرا جا حضور دے سامنے رکھے سرکار نے اٹھو کرے دھو کپڑا ہٹائے ایک گنڈھا چاہتے فرمانے علی تے گھاٹ نہ لا میں خود کھا مولا علی شی فرمایا خواب کے عالم میں ایک گنڈا میں نبی سی کھوایا اور پنڈ وچ ایڈی چس آئی پنڈ وچ پتہ نہیں کی ہو جی رس آئی سبحان اللہ میرے دل وچ خیال آیا کاش ایک گنڈا حضور پیا لے سبحان اللہ ایک گنڈا حضور پیا لے حضور نے مسکرا کر فرمایا نے علی اچھا بھی اگر نہیں ہوئے سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا ہے نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت
پچھلی رات حضور کی نات کے بندے جمل خوشو خوشو نال شوق شوق نال دے سکتے ہیں خطاب ایک بندے تھے سارے بہت ہی ملے پچھلی رات تقریر ایک دل جمی ٹیک تے بہن ضروری ہے خود خود ہوگی کہ بندہ کی رہے لے تقریر مکی سے تقریر سمجھ گئے نہیں ہوگی پر سنو یار سرکار نے ایک گھنٹہ بھی اچھا دیا مولا علی شیخ کو سکتے اندے بعد حضور نے فرما لی ٹوکرا چاہتے سارے تقسیم فرما سارے جمڑا مولا علی شیخ فرما دے میں نیندر ساری پینٹ تقسیم کی تھی پینٹ کی مک گئی نیندر مک میں اچھوں مسجد نبی شیخ نظام کی تھی میں فوراں بزو کرتے مسجد نبی شیخ نماز پڑھن پڑھ گیا ہوں دے جیرے ویلے خلیفہ ہوں دے ہن جیرے نماز ہوئے پڑھیں دے عمر سی امام ہم مولا علی شیخ فرمیندن میں عمر سیندے پچھو نماز پڑھی یہ اختلاف ہویا تھا پچھو نماز نہ پڑھے نا اللہ اندے نیوے اللہ اندے گھار علی کو بندہ حق نہ لے بندہ ہوتا پچھو نماز نہ پڑھے اللہ اندے نیوے اللہ اللہ کی بہتے ہیں صرف آل سنت کو مسلمان ہے لعنوان واسطے یہ تاریخ کے غلط واقعے کھڑے گئے رب کعبہ کی قسم سارے صحابہ آدھے ہیں سارے صحابہ جنتی ہیں سارے دوبارے قرآن فرمائے دے وَقُلْ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى اللہ دا فیصلہ ہے قرآن دا فیصلہ ہے اللہ فرمائے دے محمد دے سارے صحابہ نام میں جنت کا وعدہ کر وہ ایک میں اٹھڑ دے گھڑے توجہ ہے پوری اور محبت دیکھو مولا علی شیخ فرمائے میں عمر سے کی نماز پڑھی عمر سے میرے نماز مکئی جیڑی جاتے رات خواب میں دیکھے حضور دیکھ لے بچھے سویرے جیسے عمر سے نماز پڑھتے ٹیک ہوں جاتا مولا جو رکھیم صاحب ہے گول دیرہ بڑھے دے ہوں میں کہ بہول تا رات اللہ بڑھتا ہم نے کچھ جس خجو میں آلی آنگی میں لیا سمجھ نہیں آتی مول تا وہ خواب اللہ بڑھتا ہوں دے پتنی ہوں خجور آلی بچی لی آنگی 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 مولا علی شیف فرمان نے کہا سوچی تا کرتا ہوں وہ خواب اللہ بچی خجور نے ٹوکنا سیر دے وہ مرشوی کی خدمہ کے آگے پیش کر اور مولا علی شیف فرمان نے خواب کسی لکھا میں بھی آلہ اللہ حق ہے میں چپ کی چپ بیچا ہوں لیکن دل سوچی نہ بیچا ہوں رات پہ حضور پہل میں کنو کیے پہلے کپڑا لہا دے پہلا پہلا گنگا حضور میں بکھو ہے پتری عمر کے بکھے میں دے اجے فرمینن دل سوچی نہ بیچا ہوں میں دے جاؤں کڑا بنا لی بولے عمر سے سر اٹھا دے مولا علی سے دے چہر تو تک دے فرمی دن علی سے امتحان ننگے نو بیٹھے رات ہی پہن پڑے ان کے یہ ہونے پہن پڑے بلکہ اتنی آقا جی حدیث ایک کوٹ چکرہ تاکہ امام تازہ تھیوے آقا نے فرمایا ہر امت کے اندر ایک محدث ہوں دے ایک ہوں دے محدث بیا ہوں دے محدث محدث ہوں دے جہاں حدیث پڑھے حدیث پڑھاوے تے محدث ہوں دے جہاں تو الہام لازم دے اور جہاں رن فرشتے گا لی کریں نبی سی فرمایا ہر امت کے اندر میں نتائج جبلہ آلے در جب عمر سے دشان نہیں باقی صاحب کو دشکل نہیں باقی اور میں ذکر حسین تو سنے نا امام خاضر تھی سے آیا آیا عمر سے ایک جانے فرمائے حسین صاحب کو تکریم ملنا ہے امام حسین پاک فرمائے چاچا عمر کھر میں ضرور ہے
وہی دیوار ہے امام حسین پاک حضرت عمر سے ملن سبحان اللہ یہ اماں دے بیری ہوئے نا تھا حسین پاک ملن ہوئے شرم کرنی چاہیے ہوش نہ لاونا چاہیے اے پاک مخلوص ہیں اگر انہیں دے بارے بند کر لے سے حضور دے دینا لے سے بلکہ میں یہ چاہ سمجھاواں جڑا صحابہ کو منے اہل بیت کو منے صحابہ کو منے دا پتر واپس امام حسین پاک فرمایا عبداللہ واپس ابا حضور خاص میٹنگ میں پترا میرے واسطے دروازہ نہیں کھلتا حسین کل وعدہ کیتے میں ملنا نہیں امام حسین پاک فرمایا چاچا میں آیا ہوں فرمایا تو بل ملے کیوں نہیں فرمایا میں نیچے خاص میٹنگ کے بیٹھے آ گئے تو بیٹا ہی واپس ہو جانا میں کہتے ہیں پتر کو اجازت اندر بنانے نہیں ملی میں مناسب نہیں کہ میں منیا عمر سے رو پن فرمایا نے میرا پتر پڑے برابر عمر سے فرمایا میرا پتر پڑے برابر اور ایک جملہ بھی یہی فرمایا نے آپ نے کہ اپنی پگڑی لائی ہے اپنا امام شریف ہے فرمایا نے حسین اے عمر دے سر دے جتنے والے سب کا آل محمد دے جائے سبحان اللہ تو نہ صدقہ جائے کرے یہ عرب دا مقولہ ہے جڑا کہیں کو یہ اکھڑا ہوا ہے نا سب کو تو رہے پر عربی لوگ آ دین کہ میرے سر دے والے تو نہ صدقہ ہے عمر پاک نے ایک جملہ رسایا اور عامر علی امت کو عقیدہ رسایا فرمایا جے کو جڑا مل سے چونے مل سے صدقہ نبی دی آپ کا فرمایا علی امتحان نہ گنو بیٹھے رات ہی پہ تولے کو چاہیے اور ایک گھنٹہ دیتے نے دیا دیتے نے مولا علی سی فرمایا پینٹ چس ہوا ہے دل خواہش ہی میں کہ وہ تو تلو خواب آ عمر سی نبی اتری جا دے بے عمر سی فوراں دور پین حضور وقت کیا سوچے تھے پیچھے بے اگر رات رہے ملے نہ تو ہونت رہے ملے نہ دل رات رہے ملے نہ مولا علی جی فرمودن وقت میں سوچن دے مجبور تھی کہ ہم کہ رات کا تقسیم واسطے حضور میرے ڈپٹی رہی جو پنڈ تقسیم تو کر میں دے دا عمر کی دے ڈپٹی رہی عمر سی وال فرمایا علی سی وال امتحان میں نہیں گندے اگر رات پہ تو سا تقسیم کی دی تو ہونی تو سا کرے سو یہ تو پتا چلے کہ حضرت عمر پاک تھی مولا علی پاک تھی آپس محبت کتنی ہوئی پیار کتنا ہے اہل بیت صحابہ نہ محبت کریں گے صحابہ اہل بیت کی عزت مقدر کا ساوا ہکتیلا نہ ہوگا یقیناً میں فل کوں امام حسین اور میں ایوی آنکھا جاتا بے جانا ہوں سے امام حسین پاک کی روحانیت میں فل پاک موجود حضور دعا مانگتے ہیں اللہم انی احبہما فاحبہما واحب من يحبهما حضور کو ہے جوڑی کو حسن حسین تو نال بلا کے دعا مانگتے ہیں مولا میں تو ہنے دو ہے نال محبت تو بھی ہنے نال محبت کر تو ہنے نال محبت کر جڑے ہنے نال محبت سبحان اللہ سبحان اللہ دل اچ قبیلہ نہ ہوگا مقدر کا ساوا ہے دیلا نہ ہوگا ساری تناسر سوا ہی نہ لگدی دیال نبی دا وسیلہ نہ ہوگا وعدہ کر نماز کنجے پر انشاءاللہ ایک وعدہ بھی ہے کرے سو زمین دا مشور پورا کرے سو انشاءاللہ نہ کرے سو عمران خان ٹیکس ضرور ہے یہ وعدہ نہیں ملے یہ وعدہ کرو تے بھاوے نہ کرو گھن سے ٹھیک ہے تو بھول چھوڑ جو جڑا بیمائی سب سو دیوے دے دینا وہاں اپنی خیر مرے
اللہ کریم صحیح معنی قرآن حدیث کو سمجھا کر توفیق دے. اللہ کریم بھائی محمد نظر صاحب, میرے تمام دوست ملک محبوب صاحب اور میرے پیر بھائی محمد اعظم میروی صاحب اور کافی دیر تو ونجڑا رہے ہیں تو انہیں حضیم صاحب کو تقویر دکھا کر بیٹھا بھائی محمد طارق بن امام صاحب امام بن طارق صاحب. اللہ کریم سب کی حاضری قبول فرماوے. قاضی غلام نازک صاحب اللہ سب دوستوں کو سلامت رکھے. اور ایک وعدہ بھی یہی کرو جو زاہد نور تاری کی نعت اس ہوں تو اتنا ڈھیر سارے بندے ان شاء اللہ آخر پھڑ گئے گال ہے میرا ارادہ ونجن کا ہے لیکن ہوں تاری خاطر میں ہی بس صاحب کو لینا بھی آپ لینا بھی لیکن ہم شہزاد بشیر صاحب کی نقابت کرے سن نقابت ہی تو سماعت کرے سونا لیکن میں انہوں پارس کرے سن آخری نقابت میں مختصر تک کرے سن زاہد نور صاحب نے جلدی دعوت لے سن کیونکہ بلا یہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ مولوی سے پہلے نمبر گین بھی تو بلا گین پہ تو بلا مجمع اٹھائی گین مجمع کو نہ اٹھاونے نہ مجمع بجاونے بندہ ہو جائے حضور دی محفل دی رونق بڑے حضور دی محفل دی اجاڑے جو نبی کے قریب ہوتے ہیں وہی خدا کے حبیب ہوتے ہیں جو سجاتے ہیں میلاد کی محفل وہ بڑے خوش نصیب ہوتے ہیں اس کے لیے